थोड़ा सा आगे कर दें, ठीक है। इज़्ज़त खान, उसका ट्वीट है किसी के पास फवाद का? रीड करो तो मैं बोलूँगी। वाह जी वाह, अस्सलाम वालेकुम। वो क्या लिखा है? क्या किसने कहा है? करूँ जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। आज क्योंकि एक बहुत बड़ा दिन है और बड़ा दिन इस वजह से है कि आज बहुत बड़ा झूठ बोले जाने वाला है। सुबह सुबह आवाम को ये ऐलान किया गया वज़ीर इत्तलात पाकिस्तान की तरफ से, जो कराए के तर्जुमान तो हैं ही, लेकिन वो भूल जाते हैं कि वो हर दफ़ा जो बयान देते हैं वो दूसरे से मुख्तलिफ होता है। लेकिन उनका कसूर नहीं, क्योंकि जिस वज़ीर आज़म की वो तर्जुमानी कर रहे हैं, जिस हकूमत की वो तर्जुमानी कर रहे हैं, उनके भी कल, आज और परसों के बयानात आपस में नहीं मिलते। सबसे पहले तो आज उन्होंने अपना एक ट्वीट किया और ट्वीट के अंदर उन्होंने ये ऐलान किया कि आज इमरान साहब एक बहुत बड़ा आवाम को रिलीफ़ पैकेज देने जा रहे हैं, जो आवाम की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा करने के लिए संगे मील साबित होगा। और वो रिलीफ़ पैकेज इसलिए दिया जा रहा है कि वो इमरान खान साहब के लिए फरमा रहे थे कि वो आवाम की तकालीफ़ का तदारुक करते हुए आवाम को रिलीफ़ देना उनकी पहली तरजीह है। तो मैं इस मुज़हका ख़ेज़ एक तो जो ट्वीट हुआ और जो इमरान साहब आवाम से ख़िताब करने वाले हैं उसके बारे में, और उस ख़िताब से पहले इमरान साहब से कुछ गुजारिशात करना चाहती हूँ और आवाम को कुछ बताना चाहती हूँ, जिसके लिए आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आपको मदऊ किया गया। सबसे पहले 3 साल इमरान साहब ने जो आवाम को महंगाई, बेरोज़गारी और माशी तबाही का पैकेज दिया है, और 3 साल के बाद ये कहना कि आवाम को रिलीफ़ पैकेज देने का बड़ा ऐलान करने जा रहे हैं इमरान खान साहब। 3 साल में आवाम को रिलीफ़ देने के पैकेज का ऐलान नहीं किया जाता। 3 साल में आवाम को रिलीफ़ पैकेज देकर उस पर अमल किया जाता है। और 2018 में 5.8% पे तरक्की करता मुल्क को कारखानों और तरक्की देकर नवाज़ शरीफ ने आवाम को रिलीफ़ दिया था। और 3 साल में, जो 3 साल बाद ऐलान करने जा रहे हैं एक बड़े रिलीफ़ पैकेज का, उन्होंने 3 साल में आवाम को महंगाई, बेरोज़गारी, माशी तबाही, मुफलसी, भूख और तकलीफ़ के अलावा और कुछ नहीं दिया।
اور بھوک مٹانے کے لیے کارخانے بند کر کے لنگر خانے دیے. وہ آج اعلان کرنے جا رہے ہیں عوام کو ایک بڑے ریلیف پیکج کا. تو اس میں جو تدارک ہے نا عمران صاحب کو, وہ تدارک صرف عمران صاحب کو اپنے اے ٹی ایمز, کارٹلز اور مافیا کے نفع اور نقصان کا ہے کہ کس طرح قانون میں تبدیلی لا کر, نیب آرڈیننس لا کر, پارلیمان کو بائی پاس کر کے اپنے مافیا, اے ٹی ایمز اور کارٹلز کو نفع اور نقصان اور ان کی جیبیں بھری جاتی ہیں. تدارک عوام کو ریلیف دینے کا نہیں ہے. تدارک عوام کو ریلیف دینے کا اس لیے نہیں ہے کہ عوام کو ریلیف 35 روپے آٹے کو 110 روپے کلو آٹے پہ کر دینے سے نہیں ہوتا. عوام کو ریلیف 52 روپے چینی کو 130 روپے کر دینے سے نہیں ہوتا. اور جب اعلان کیا جا رہا ہے پیکج دینے کا, صرف 2 دن کے اندر 20 روپے کلو چینی مہنگی ہوئی ہے. بجلی کا 11 روپے یونٹ 24 روپے یونٹ کر دینے سے ریلیف نہیں دیا جاتا عوام کو. گیس 600 روپے سے 1400 روپے کر دینے سے عوام کو ریلیف نہیں دیا جاتا. گھی جو پکانے کا تیل ہے وہ 140 روپے کلو سے 360 روپے کلو کر دینے سے عوام کو ریلیف نہیں دیا جاتا. ادویات جو ہیں وہ 500% مہنگی کرنے سے پاکستان کی عوام کو کوئی ریلیف 3 سال میں نہیں دیا جاتا. اور مقروض کرنا, عوام کو 3 سال میں صرف مقروض کیا عمران خان صاحب نے. تکالیف دی عمران خان سے, اور جو قرضہ نہیں لوں گا, جو صرف قرضے کی مد ہے, اس میں 2018 میں 25,000 بلین کا قرضہ, آج جون 2021 میں 40,000 بلین کے اوپر پہنچ چکا ہے. اور اگر اس میں لائبلٹیز کا اضافہ کر لیا جائے تو وہ 40,000 کے اوپر لائبلٹیز کو ڈال دیا جائے تو 2018 میں 29,000 سے 2021 میں 48,000 روپے جو حکومتی قرضہ پلس لائبلٹیز ہیں وہ پہنچ چکا ہے. اور یہ جو ریلیف ہے, یہ ریلیف ہے جو آج اس کا اعلان کیا جا رہا ہے. وہ دودھ جو ہے, دودھ کی قیمت 2018 میں 90 روپے کلو تھی. جو ریلیف دینے جا رہے ہیں انہوں نے 130 روپے کلو کر دیا ہے. جو دہی کی قیمت 100 روپے کلو 2018 میں تھی, وہ آج 200 روپے کلو دہی کی قیمت. چاول جو کہ 80 روپے سے 180 روپے کر دیا گیا ہے. سبزیاں 200 سے 300% مہنگی ہو گئی ہیں. اور اس کے بعد جو اسپیسیفک پرائسز ہیں ان پہ اگر میں آ لوں, جو یہ ان کی اپنی جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی رپورٹ ہے, جو حکومتی اعداد و شمار ہیں, ان کے مطابق جو مسور کی دال ہے وہ 113 سے 197 روپے, جو مونگ کی دال ہے وہ 114 سے 197 روپے, جو ماش کی دال ہے وہ 148 سے 277 روپے, جو کھانے کا تیل جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا, جو آلو ہے وہ 27 روپے سے 72 روپے کلو. یہ دینے لگے ہیں آج معاشی ریلیف دینے لگے ہیں عوام کو, ایک بہت بڑا پیکج دینے لگے ہیں جس سے تکالیف میں کمی آئے گی. اور جو چاول ہے وہ 75 روپے سے 117 روپے. جو مرغی کا ریٹ ہے آج کا وہ 191 سے تقریباً لگ بھگ 400 سے 500 روپے. جو دودھ ہے وہ 84 روپے سے 130 روپے. جو انڈے ہیں وہ 52 روپے درجن سے 178 روپے درجن. جو پیاز ہے وہ 29 روپے سے 80 روپے کلو. جو ٹماٹر ہے وہ 31 روپے سے 95 روپے کلو. یہ ہے ان کی عمران خان کے اعداد و شمار. یہ دینے لگے ہیں, آج خطاب کریں گے اور عوام کو ایک بہت بڑا ریلیف پیکج دیں گے. اور اس وقت سب سے مہنگا ملک پاکستان اس خطے میں, اس وقت مہنگائی کے, بے روزگاری کے عالمی ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں. اس وقت قرضے کا عالمی ریکارڈ ٹوٹ رہا ہے. روپے کی قدر کی کمی کا عالمی ریکارڈ ٹوٹ رہا ہے. اس وقت پیٹرول کی قیمت کا عالمی ریکارڈ ٹوٹ رہا ہے. ایک ہنستے بستے ترقی یافتہ ملک
5.8% پہ ترقی کرتے ملک کو پہلے منفی 0.4% پر لے کر گئے اور اب 2.5% کا جھوٹ بولتے ہیں، روز جھوٹ بولتے ہیں، پھر 3% کا جھوٹ بولتے ہیں ترقی کا، اور اس سے عام عوام کو بھوک اور افلاس اور لنگر خانے کے حوالے کر دیا۔ یہ عوامی پیکج عمران خان صاحب 3 سال بعد اس عوامی پیکج کا اعلان کریں گے، اور ایک اعلان تو عمران خان صاحب آج جب اعلان کریں گے نا، آج جب خطاب کریں گے، تو میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں کہ ایک خطاب تو ہوا تھا کہ 100 دن میں کرپشن ختم کریں گے، اور نیب آرڈیننس کے ذریعے آٹا چینی چوروں کو، بجلی چوروں کو، گیس چوروں کو، مافیاز کو اور کارٹلز کو NRO دے دیا۔ یہ 100 دن میں کرپشن ختم کرنے کا بھی اعلان سنا تھا۔ 90 دن میں ایک معاشی پلان آیا تھا 100 دن کا، اور ایک 90 دن میں کرپشن ختم کرنے کا اعلان آیا تھا۔ ایک خطاب 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریوں کا بھی آپ ہی نے کیا تھا۔ ایک اعلان آپ نے وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنانے کا بھی کیا تھا۔ ایک خطاب آپ نے پروٹوکول نہ لینے کا اور گورنر ہاؤس کی دیواریں گرا کر ان کو بھی یونیورسٹیاں بنانے کا آپ نے اعلان کیا تھا۔ ایک اعلان آپ نے قرضہ نہیں لینے کا بھی کیا تھا اور مر جانے کا بھی کیا تھا۔ ایک اعلان آپ نے IMF نہیں جاؤں گا اور خودکشی کر لوں کا بھی اعلان آپ ہی نے کیا تھا، اور لنگر خانے کھولنے اور کارخانے بند کرنے کا بھی خطاب اور اعلان آپ ہی نے پاکستان کی عوام کو کیا تھا۔ تو میرا آپ کو مشورہ ہے کہ بہتر یہی ہے کہ ایک اور خطاب کر کے اپنے جھوٹوں میں، اپنے عوام کو دھوکہ دینے میں اور اپنے گناہوں میں اضافہ نہ کریں، کیونکہ پاکستان کی عوام اب آپ کے کسی خطاب، کسی ریلیف پیکج میں یقین نہیں رکھتی۔ آج کہتے ہیں کہ ہم عوام کی پاورٹی ایلیویشن کر رہے ہیں، 2 دن پہلے ان کا وزیر خزانہ کہتا ہے بے روزگاری بھی بڑھے گی اور مہنگائی بھی بڑھے گی، اور آج کس پیکج کا اعلان کر رہے ہیں؟ جو 2018 میں ایک غریب اسٹوڈنٹ طالب علم، غریب عوام کے لیے ایک موٹر بائک، ایک موٹر سائیکل کی قیمت جو 64,000 روپے کی تھی، آج وہی 95,000 کی ہو گئی ہے۔ جو رجسٹریشن موٹر سائیکل کی 2,500 روپے میں ہوتی تھی، آج 5,000 روپے میں وہی رجسٹریشن ملک کے اندر ہوتی ہے۔ آپ عوام کو ریلیف پیکج دیں گے؟ کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ عوام کو اگر آپ نے ریلیف دینا ہے، اور میں عوام سے بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج کا ریلیف، پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو کہتے ہیں سائیکل اور موٹر بائکس والوں کو سبسڈی دیں گے، یہ عمران صاحب اعلان کرتے ہیں۔ آج کا جو ریلیف ہے وہ صرف کاسمیٹکس ہوگا، صرف آج کا ریلیف عوام کے لیے ریلیف نہیں بلکہ عوام کی تکالیف میں اضافہ ہوگا۔ آج کا ریلیف صرف عوام کے ساتھ وہی دھوکہ ہوگا جو 18 سال کنٹینر پر کہتے رہے اور پچھلے 3 سال پاکستان میں عوام سے جھوٹ بولتے رہے، اور 8 سال KPK کی حکومت اور خیبر پختونخوا کی عوام سے جھوٹ بولتے رہے۔ نیب کے آرڈیننس میں ترمیم کر کے اصل مقصد عمران خان صاحب کا ملک کی حکمرانی نہیں بلکہ نیب چیئرمین بننا تھا، اور اب تو مجھے لگتا ہے ان کا خواب عمران خان صاحب کا شہزاد اکبر بننا ہے، کیونکہ اب جو آرڈیننس آیا ہے اس آرڈیننس کے ذریعے جو پہلا آرڈیننس آٹا چینی بجلی گیس دوائی چوروں کو NRO دینا تھا، دوسرا آرڈیننس نیب کی چیئرمین کی تقرری جنہوں نے 90 دن میں کرپشن ختم کرنی تھی، انہوں نے جو نیب کی تقرری ہے وہ بھی عمران صاحب کے ہاتھ، کیونکہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے ذریعے تمام جو اتھارٹی ہے وہ پرائم منسٹر سے لیتا ہے۔ تو اب نیب کی تقرری اور نیب کا ریموول عمران صاحب کے ہاتھ میں ہے۔ یہ ہے احتساب کی کہانی، کیونکہ جب چیئرمین نیب ان کے آٹا چینی بجلی گیس دوائی چوروں کو NRO نہیں دے گا نئے قانون کے تحت، تو چیئرمین نیب کو ریموو کر دیا جائے گا، اس کو اپنے عہدے سے ہٹا دیا جائے گا، اور اس کا اختیار بھی عمران صاحب نے اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے۔ تو پاکستان کی عوام یہ جانتی ہے، ان سے سوال کرو، یہ جو آٹا چینی بجلی گیس دوائی چوری کا جو یہ میں نے آپ کو ابھی ان کے ریٹس بتائے ہیں، یہ سب عمران خان کے فیصلوں سے ہوئے ہیں، عمران خان کے دستخط سے ہوئے ہیں، ان سب کی ذمہ داری عمران خان صاحب پر عائد ہوتی ہے۔ اور آج کہتے ہیں کہ میں ریلیف پیکج دینے جا رہا ہوں، ایک بڑا اعلان کرنے جا رہا ہوں۔ اب پاکستان کی عوام کے لیے ایک ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا ریلیف پیکج اگر آپ نے عمران خان صاحب اعلان کرنا ہے تو اپنے استعفے کا اعلان کریں، کیونکہ اب پاکستان میں اگر مہنگائی سے نجات چاہیے، بے روزگاری سے نجات چاہیے، معاشی تباہی سے نجات چاہیے، بھوک اور افلاس سے نجات چاہیے، تو وہ صرف عمران خان کے استعفے میں ہے۔ اور آج صرف ایک اعلان جو آپ اپنے استعفے کا کریں
وہ پاکستان کی عوام کی زندگیوں میں آسانی پیدا کرنے کا سنگ میل ثابت ہوگا. آپ کا پیکج، آپ کا ریلیف پیکج، آپ کے لنگر خانے، آپ نے جو عوام کو بھوک اور افلاس دی ہے، اب اس پر عوام کا کسی قسم کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. آپ اس ملک کو چلانے کی اہلیت نہیں رکھتے. آپ 22 کروڑ عوام کی قسمتوں کے فیصلے کرنے کی اہلیت اور صلاحیت نہیں رکھتے. آپ صرف اس ملک کو لوٹنے آئے ہیں، اپنے اے ٹی ایمز، اپنے مافیاز کی جیبیں بھرنے آئے ہیں، اپنے مافیاز کو ریلیف پیکج دینے آئے ہیں. 3 سال بعد آپ نے صرف عوام کو تکالیف دی ہیں، کسی قسم کا ریلیف نہیں دیا. عوام کو ریلیف دینا ہوتا تو آپ ہر روز بجلی مہنگی کرتے ہیں، گیس مہنگی کرتے ہیں. اور مہنگی گیس جو پاکستان مسلم لیگ نون کے دور میں جس گھر کا بجلی کا بل 2000 روپے آتا تھا، آج 5000 روپے آتا ہے. اور آپ ریلیف پیکج کی بات کرتے ہیں. جس دن ریلیف کی بات کرتے ہیں اس دن چینی مہنگی کرتے ہیں. جس دن ریلیف کی بات کرتے ہیں اس دن آٹا، بجلی، گیس سب مہنگا کرتے ہیں. اور مہنگا کرنے کے باوجود مہنگا کرتے ہیں، 1 کلو چینی کے لیے بہنوں اور بچیوں اور بیواؤں کو قطاروں میں کھڑا کرتے ہیں. آٹا مہنگا کرتے ہیں تو ملتا بھی نہیں ہے. جس ملک میں 2018 میں جو کاٹن ہے وہ ایکسپورٹ ہو رہی تھی، آٹا ایکسپورٹ ہو رہا تھا، چینی ایکسپورٹ ہو رہی تھی، آج اسی ملک میں ان کارٹلز، مافیا اور عمران صاحب کے فیصلوں کی وجہ سے آٹا امپورٹ ہو رہا ہے، چینی امپورٹ ہو رہی ہے، کاٹن امپورٹ ہو رہی ہے. اور ایک بڑا انٹرسٹنگ جو ڈیٹا ہے وہ میں آپ کو دینا چاہتی ہوں کہ جس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، اس وقت جو کاٹن کی پیداوار تھی وہ 11.9 ملین بیل تھی. اور آج اسی ملک کی کاٹن کی جو پیداوار ہے وہ 30 سال کی کم ترین سطح پر ہے، جو 5.9 ملین ہے. جو ڈی اے پی 2018 میں 2600 روپے کا ملتا تھا، آج وہی ڈی اے پی کسانوں کو 8000 روپے کا ملتا ہے. یہ ہے ریلیف پیکج عمران خان صاحب کا. جو تقاریر کرتے ہیں، کہتے تھے کوئی بھوکا نہیں سوئے گا. 2018 کی وزیر اعظم کی تقریر جو تھی، کوئی بھوکا نہیں سوئے گا. لنگر خانے کھولے وہ بھی بند کر دیے. روزگار، سب سے بڑا ریلیف عوام کو روزگار کا ہوتا ہے. پیٹ بھر کر جب ایک نوجوان رات کو سوتا ہے، صبح نوکری پہ جاتا ہے، اس سے بڑا ریلیف کوئی نہیں ہوتا. اور اس حکومت نے، عمران خان نے اور ان کی پالیسیز نے اس ملک میں نوجوانوں کو بے روزگار کیا ہے، ملک کو غریب کیا ہے، عوام کو بھکاری بنا دیا ہے. اور کہتے ہیں کہ آج بہت بڑے ریلیف پیکج کا اعلان ہوگا. آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ نے پاکستان کی عوام، نواز شریف کے پاکستان میں، جس کو بہت کہتے ہیں جی جس وقت آٹا مہنگا ہوتا ہے، چینی مہنگی ہوتی ہے، اس وقت جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ چور ہوتا ہے. تو آج آٹا 35 روپے سے 110 روپے کلو ہے تو عمران صاحب چور ہیں. آج چینی 55 روپے کلو سے 130 روپے کلو ہے تو عمران خان صاحب آپ چور ہیں. اور چور کا ریلیف پیکج پاکستان کی عوام کو نہیں چاہیے، کیونکہ چور کا ریلیف پیکج صرف مافیاز، کارٹلز اور پاکستان کے اندر جو عمران خان صاحب کے اے ٹی ایمز ہیں ان کی جیبیں بھرنے کے لیے ہوگا. چور کا ریلیف صرف گیس اور بجلی، جو کہ مہنگی ہونے کے ساتھ ساتھ لاپتہ بھی ہے، وہ پیکج صرف عمران خان کے مافیا اور کارٹلز کے لیے. اور آج کا جو پیکج کا اعلان ہے یہ ایک بہت بڑی واردات ہے. پاکستان کی عوام کو میں بتانا چاہتی ہوں، اور یہ واردات صرف اور صرف پاکستان کے لیے ایک تکلیف کا پیکج ہے، ایک کاسمیٹکس ہیں، عوام کو دھوکہ دینے کا پیکج ہے جو 3 سال سے عوام کو دیا جا رہا ہے. اور یہ پیکج پاکستان کی عوام مسترد کرتی ہے. اور آپ کو میں چیلنج کرتی ہوں کہ اگر کوئی پیکج پاکستان کی عوام کو دینا ہے تو آج اپنے خطاب میں آٹے کو 35 روپے کلو کریں، آج اپنے خطاب میں چینی کو 52 روپے کلو کریں، آج اپنے خطاب میں بجلی کو 11 روپے پر یونٹ کریں، آج اپنے خطاب میں گیس سستی کریں، اور آج اپنے خطاب میں بتائیں کہ 1 کروڑ نوکریوں میں سے کتنی نوکریاں پاکستان کی عوام کو دی ہیں. آج اپنے خطاب بتائیں کہ 50 لاکھ گھروں کو کم از کم ایک پریزنٹیشن اور ویژول ویڈیو ہی بنا لیتے 50 لاکھ گھروں کی. یہ بتا دیں کہ آج 50 لاکھ گھروں میں سے کتنے لوگوں کو 50 لاکھ گھر دیے ہیں. اور
IMF نہیں جاؤں گا, خودکشی کر لوں گا. ویسے تو اگر وہ ایک خودکشی ہو جاتی تو آج مائیں اپنے بچوں کو قتل کر رہی ہیں کیونکہ ان کو روٹی کھلانے کے لیے پیسہ نہیں ہے. آج بچے جو ہیں وہ بھوکے سوتے ہیں گھر میں. تو وہ خودکشی اگر ایک ہو جاتی تو عوام جو ہے وہ بہت سی تکالیف سے بچ جاتی. تو آج بتائیں کہ IMF کی تابعداری میں اور کتنا آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی مہنگا ہونا ہے. آج بتائیں پاکستان کی عوام کو کہ آج کتنا IMF کی تابعداری میں اب آپ نے عوام کو لوٹنا ہے. تمام شرائط IMF کی جو ہیں وہ پاکستان کی عوام کے سامنے رکھی جائیں. کن شرائط سے IMF کی تابعداری ہو رہی ہے اور عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. کیا ہیں وہ شرائط جن سے ہر روز بجلی مہنگی ہوتی ہے, ہر روز گیس مہنگی ہوتی ہے, ہر روز بے روزگاری میں اضافہ ہوتا ہے, ہر روز پاکستان میں بھوک میں اضافہ ہوتا ہے. وہ تمام شرائط پاکستان کی عوام کو بتائیں, اور بتائیں آج اپنے خطاب میں کہ میں نے اپنے مافیاز کو, اپنے کارٹلز کو اور اپنے ATMs کو میں نے NRO دیا ہے نیب آرڈیننس کے ذریعے. اور صرف نیب آرڈیننس کے اندر وہ شرائط رکھی گئی ہیں. آپ نے سمجھا تھا کہ ہر چیز کا علاج ہتھ کڑی لگانے میں, اپوزیشن کو جیلوں میں ڈالنے میں, پارلیمان کی زبان بندی کرنے میں, میڈیا کی زبان بندی کرنے میں, ہر چیز کا علاج ان چیزوں میں ہے. اس لیے آپ نے بہتر تھا اگر یہ کام کرنا تھا تو نیب کے چیئرمین بن جاتے. اس ملک کے اوپر مسلط نہ ہو کر کم از کم جو عوام کے اوپر جو اس وقت مظالم ہے اور جو عذاب ہے جس کے ذمہ دار آپ ہیں, آج پاکستان کی عوام کو وہ ریلیف مل رہا ہوتا. اور جو آخر میں کہنا چاہتی ہوں کہ جو میڈیا ہے ان کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ ہونے جا رہا ہے. جو سینسرشپ ہے, کیونکہ آگے جو یہ ریلیف پیکج دیے جا رہے ہیں نا پاکستان کی عوام کو, جو دھوکہ دینے کی ایک نئی دوسری قسط آ رہی ہے, اس کو آپ ہی لوگوں نے پاکستان کی عوام تک پہنچانا ہے. اس لیے اپوزیشن آپ کے ساتھ کھڑی ہے, پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑی ہے, اور انشاءاللہ اس دھوکے, اس فریب اور اس جو حملہ پاکستان کے اوپر 3 سال سے جاری ہے اس کو ختم ہونا ہے, اور اس کو ختم ہو کر ہی چین لے گی. جو خطاب کے بارے میں نے چیلنجز دیے ہیں عمران خان صاحب کو, مجھے امید ہے کہ آج کا خطاب پاکستان کی عوام کو یہ خوشخبری ملے گی کہ عمران خان صاحب استعفیٰ دے کر گھر جا رہے ہیں. اور میں آپ کو یقین اور وثوق سے کہتی ہوں کہ جس دن عمران خان صاحب گھر جائیں گے اس دن پاکستان میں مہنگائی ختم ہو جائے گی, اس اعلان سے ختم ہو جائے گی, بے روزگاری ختم ہو جائے گی, بھوک, افراتفری, افلاس ختم ہو جائے گی. یہ وہ تمام چیزیں ہیں کہ آپ کی ڈرامہ بازی. میں کل بڑی انٹرسٹنگ وزیر اطلاعات جو ہیں وہ جھوٹی اطلاعات کے علاوہ تو پاکستان کی عوام کو اور کچھ نہیں دیتے. کہتے ہیں جی ایسا کابینہ کی بریفنگ میں بتا رہے تھے کہ ایسا اعلان کیا ہے کہ اب وزیر اعظم جو ہوگا اس کو پلاٹ دینے کا حق نہیں ہے. ملک میں عوام بھوک سے مر رہی ہے. یہ وہ اعلان کر رہے ہیں جو نواز شریف نے 1997 میں کیا تھا. یہ پلاٹ دینے کا جو حق تھا, جو وزیر اعظم کا استحقاق تھا, اس کو وزیر اعظم نواز شریف نے 1997 میں کیا تھا. اور نہ صرف یہ بلکہ پہلی حکومت 92 والی جو نواز شریف صاحب کی تھی, جو وزیر اعظم, گورنر اور وزیر اعلیٰ کا کوٹا ہوتا تھا یونیورسٹیز میں ایڈمیشن کا, اس کو بھی نواز شریف نے ختم کیا تھا. تو تختیاں تو لگاتے ہو پروجیکٹس کے اوپر, آج تک ایک اینٹ تو لگائی نہیں. تو یہ جو اعلانات ہیں یہ 92 اور 97 کے اعلانات ہیں جس کو 2021 میں نیا پیکج کر کے دیا جا رہا ہے. ہاں 2 پلاٹ نواز شریف نے ضرور دیے تھے, عمران خان صاحب کو دیے تھے, کیونکہ اس وقت بھی جھوٹ بولا تھا کہ میرے پاس گھر نہیں ہے, اور اس وقت یہ جھوٹ بول کر وہ پلاٹ عمران خان صاحب نے لیا تھا, اور اس کے بعد اعلان نواز شریف صاحب نے کیا تھا, اور یہ استحقاق وزیر اعظم سے لیا تھا کسی کو پلاٹ نہ دینے کا. تو پلیز آپ اس وقت دوسری پارٹیوں کی سیر کر رہے تھے, دوسری پارٹیوں اور وزیر اعظموں کی اور ڈکٹیٹرز کی ترجمانی کر رہے تھے. تو جو پیکج ہے اس کو تو کم از کم صحیح پاکستان کی عوام تک پہنچائیں, اور عوام کو جو ریلیف دینے کا پیکج ہے آپ ریلیف نہ دیں, خدا کا واسطہ ہے آپ ریلیف نہ دیں, آپ اپنا استعفیٰ دیں اور آپ گھر جائیں. بہت شکریہ. اچھا میڈم, آپ کی پریس کانفرنس سے 2-3 چیزیں بات سامنے آتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کل جی آپ یہ ہے کہ کل وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بقول وزیر اطلاع صاحب کے
मुकाबले ज़्यादा पेश किया गया रीजन में, और पाकिस्तान रीजन में सबसे सस्ता मुल्क है। पहली बात, आज से कुछ 3-4 वीक पहले एक मीटिंग हुई पाकि काबीना की, उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि एलपीजी की कीमत को कंट्रोल किया जाती है, 1 घंटे बाद एलपीजी की कीमत बढ़ गई। दूसरा, तीसरा ये है कि आप कहती हैं कि मुल्क में महंगाई बहुत हो गई है, वज़ीर इत्तलात बल्कि हुकूमत कहती है कि मुल्क का 70% जो काश्तकारों पर मुश्तमिल है, काश्तकार बहुत ज़्यादा खुशहाल हो गए हैं। तो कोई एक तो झूठ बोल रहा है, या आप झूठ बोल रही हैं या हुकूमत झूठ बोल रही है। तीन तो ये सवाल है, और लेजिस्लेशन पे बात तो एक और प्रेस टॉक ज़रूरत है आपको तो अब देने की, एक और प्रेस टॉक की ज़रूरत पड़ गई है। पहली बात तो ये मैंने आपको बताया कि 3 साल का तसलसल है कि जिस दिन किसी चीज़ का नोटिस लिया जाता है और इमरान खान साहब तर्जुमानों की टीम का इजलास बुलाते हैं, तो उस दिन सिर्फ तर्जुमानों को ये बताया जाता है कि कितना ज़्यादा झूठ बोलना है किस चीज़ के बारे में, और एक ऐसी वारदात डाली जाती है कि 2 या 3 दिन में उसकी कीमत में इजाफा होता है। और जो पाकिस्तान में महंगाई की शरह है और ख़त्े में महंगाई जो इस वक्त पाकिस्तान में है, वो सबसे ज़्यादा महंगाई इनकी अपनी रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान इस ख़त्े का सबसे महंगा तरीन मुल्क है, जिसमें सिर्फ अगर मैं आपको 2 चीज़ों का मुआवजा करूं कि जो पेट्रोल है जो हमारे वक्त में 87 रुपये का था वो आज 138 रुपये का है, जो डीज़ल की कीमत 98 रुपये की थी वो आज 134 रुपये की है, और उस वक्त 46 रुपये पेट्रोल के नारे लगाए जाते थे कि जी 40 रुपये पेट्रोल देना चाहिए, इससे महंगा नहीं देना चाहिए। तो जो झूठ है, और जितना डेटा, ये जितना डेटा मैंने आपके सामने दिया है, ये जितना आपको नज़र आ रहा है औरंगज़ेब साहब, ये पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की रिपोर्ट है, ये मरियम औरंगज़ेब या मुस्लिम लीग नून की रिपोर्ट नहीं है। ये तमाम चीज़ें हर महीने पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक रिपोर्ट शाया करता है, अदाद व शुमार देता है। आज मेरे ख़्याल में इमरान खान साहब को पावर पॉइंट के ऊपर अपने ख़िताब के साथ ये पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की रिपोर्ट दिखानी चाहिए, और उसके बाद पाकिस्तान को ख़िताब करना चाहिए आवाम को। और वो जो तकालीफ़ पैकेज, ये जो रिलीफ़ पैकेज है ना, मैं तो कहती हूँ कि आवाम जागती रहे, ये पाकिस्तान और मुल्क की तारीख़ का सबसे बड़ा तकलीफ़ पैकेज होगा पाकिस्तान की आवाम के लिए। अच्छा मैम, इस सारी सूरत हाल के साथ हुकूमत ने एक कदम तंजीम के साथ एक माहिदा किया, और एक बड़ी सियासी जमात की तर्जुमान होने के नाते आप उस माहिदे की हैसियत को कैसे देखते हैं? जी पहले तो मैं मज़म्मत करूँगी जो पुलिस ऑफिसर्स की जाने गई हैं और जो मुतज़ाद बयानात दिए गए हुकूमत की तरफ से, और जिस रवैये का हुकूमत ने मुज़ाहरा किया, वो भी इस बात का साबित करती है कि ये कौमी सलामती के लिए भी हुकूमत जो है वो ख़तरा बन चुकी है, क्योंकि महंगाई की वजह से जो कौमी सलामती पर असरानंदाज है वो तो है ही है, लेकिन इससे भी, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जो मुआहदा हुआ है वो मुआहदा पाकिस्तान की आवाम के सामने आना चाहिए। उस मुआहदे की शराइत क्या हैं, मुआहदा किसने किसके साथ किया है, और उस मुआहदे के अंदर जो जो चीज़ें दर्ज हैं वो तमाम पब्लिक होनी चाहिए, और ये कह देना कि वो मुनासिब वक्त पर पब्लिक होंगी, ये आवाम के साथ धोखा है, आवाम के साथ झूठ है, और ये चीज़ें तमाम पार्लियामेंट के अंदर आनी चाहिए। और पार्लियामेंट के साथ साथ जब पार्लियामेंट में ले हों तो ज़ाहिर है वो पब्लिक डॉक्यूमेंट हो जाता है, लेकिन ये 4 दिन गुजरने नहीं चाहिए थे। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर मुआहदे की शराइत जो हैं वो पाकिस्तान की आवाम के सामने रखनी चाहिए थी। पाकिस्तान 3 से 4 दिन मुंजमद रहा, वो तमाम, और उसका जो खमियाजा है वो पाकिस्तान की आवाम ने भुगता, इनकी ज़बान दराजी का खमियाजा पाकिस्तान की आवाम ने भुगता। और शायद ख़ाकान अब्बासी ने, आपको याद होगा कि हुकूमत के शुरू में एक बात कही थी कि अगर ये लोग अपनी ज़बान बंद कर लें तो पाकिस्तान के आधे मसाइल जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए मैं एक दफ़ा फिर दोहराती हूँ कि मुआहदे की तमाम शराइत को पाकिस्तान की आवाम के सामने रखें, पार्लियामान में पेश करें, मुआहदा किसने किसके साथ किया है, उसकी शराइत क्या है, वो सब पब्लिक होनी चाहिए। हमें अच्छी तरह से याद है कि जब इमरान खान साहब धरना एहतजाज अपोजिशन कर रहे थे, आप लोगों की गवर्नमेंट थी, इसी तरह से आलमी मंडी में प्राइसेस बढ़ती थी, और उसके बाद साहबदार साहब एक असम्बली लेके जाते थे, वज़ीर आज़म साहब उसकी इंक्रीज जो थे वो उसको रोक देते थे। ये आपके जैसा तैसा भी एहतजाज है, उसके बावजूद ये बढ़ाते चले गए, लेकिन इस बार जो है वो बढ़ाया नहीं गया है, रोक दिया गया अपोजिशन का जितना भी दबाव उसके नतीजे में। तो नवाज शरीफ साहब कब आ रहे हैं कि ये प्रेशर आवाम का इतना बढ़ जाए कि कम से कम आवाम को इस लाभ से जान छूट जाए?
दूसरा ये बता दें कि नैब ऑर्डिनेंस की जो दूसरी तरमीम आई थी, ये पिछली वाली, कल वाली नहीं, उस वक्त अपोजिशन दरखास्तें लेके चली गई शायद खान अब्बासी के अलावा कि जी हमें इसके तहत रिलीफ दिया जाए, और पहले चैलेंज करने की बातें हो रही थी। कब इस ऑर्डिनेंस को चैलेंज किया जाएगा? देखिए, सबसे पहले तो जैसे मैंने पहले कहा है और मैं एक दफ़ा फिर दोहराना चाहती हूँ, क्योंकि बड़ा इम्पोर्टेंट ये मामला है पाकिस्तान की आवाम के लिए भी, और मैं आपके सवाल पे आने से पहले ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान का मुआहदा है TLP के साथ, वो पाकिस्तान की आवाम के सामने आना चाहिए। उसकी तमाम शराइत पाकिस्तान के आवाम के सामने आनी चाहिए। 4 से 5 दिन मुल्क जो है वो मुंजमद रहा, वो तमाम ये जो मुआहदा है वो किसने किसके साथ किया है, उसके क्या शराइत हैं, उसकी क्या डिटेल्स हैं, किसने मुआहदा किसके साथ किया है, वो तमाम चीज़ें पाकिस्तान की आवाम के सामने और पार्लियामान के अंदर पब्लिक होनी चाहिए। और इसके साथ साथ मैं मज़म्मत करूँगी और मैं उन शहदा की जो पुलिस अफसरान हैं जिन्होंने शहादत नोश फरमाई, और मैं उनकी शहादत और उनके जिस तरह का रवैया रखा गया मैं उसकी भी मज़म्मत करती हूँ। जिस तरह वो लाइन ऑफ डिफेंस हैं, फ़र्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस हैं पाकिस्तान की आवाम के लिए, और वो सिर्फ़ आवाम की जो हुकूमत है उसकी ज़बान दराज़ी की वजह से जो 4 दिन मुतज़ाद अल्फाज और मुतज़ाद बयानात दिए गए उनकी वजह से, और ये खमियाजा पाकिस्तान की आवाम ने भुगता, तो ये तमाम चीज़ें पब्लिक होनी चाहिए और पाकिस्तान की आवाम और पार्लियामेंट के सामने होनी चाहिए। ये छुप छुपा के पिछले दरवाज़े, चोर दरवाज़े में इस तरह के मुआहदे जो हैं वो पाकिस्तान की कौमी सलामती को ख़तरा है। उसके साथ साथ मैं ये भी आपके सवाल पे जवाब पे मैं कहना चाहती हूँ, एक बात तय है कि पाकिस्तान और आवाम को अगर बचाना है तो इमरान खान साहब को घर जाना होगा। पिछले अदवार में हमारे दौर में जिस तरह वो कंटेनर सजाते थे, कंटेनर पर झंडियाँ लगाते थे, कंटेनर पर खड़े होकर भुंडी और सिविल नाफरमानी की तहरीक के ऐलानात करते थे, वो तमाम चीज़ें जो हैं वो आज पाकिस्तान की आवाम देख रही है। और ये ना सलाहियत रखते हैं कीमतों को और महंगाई को ख़त्म करने की, ना नीयत रखते हैं, ये सिर्फ़ नीयत और तदारुक रखते हैं अपने ATMs और माफियाज़ और अपने कार्टल्स की जेबें भरने का, और इसके अलावा इसमें कोई हकीकत नहीं है और ना कोई हकीकत और ना कोई सलाहियत और कैपेसिटी रखते हैं। एक हल है पाकिस्तान का इस वक्त, अगर पाकिस्तान में तरक्की आनी है, अगर पाकिस्तान के अंदर खुशहाली आनी है, अगर महंगाई ख़त्म होनी है, तो उसका सिर्फ़ एक हल है कि इमरान खान साहब को आज अपने इस्तीफ़े का ऐलान करना चाहिए। और मैं आपको वसूख से कहती हूँ कि ये इस्तीफ़ा, ये मुल्क की तारीख़ का जो इस्तीफ़ा है, ये पाकिस्तान की आवाम की ज़िंदगियों को आसान करने के लिए एक संगे मील साबित हो। मैडम, एक तो इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जो तकरीर है उसकी रिकॉर्डिंग जो है वो शुरू हो गई है, ये बता रहे हैं, और दूसरा ये है कि ज़रा इस बात को भी कन्फर्म कर रहे हैं कि जो PTI और तहरीक लबैक जो इस वक्त तक कलदम है, ये मुस्तकबिल में सियासी इत्तेहाद करने जा रहे हैं, और इस हवाले से भी ये जो मीटिंग्स हुई हैं इसमें बातचीत हुई है, और ये भी बात है कि नून लीग का जो वोटर है वो क्योंकि पहले तहरीक लबैक की तरफ आया था तो वो PTI की तरफ आएगा, तो ये अगर सियासी इत्तेहाद होता है और कलदम जमात को कलदम जो करार दिया गया वो खात्मा कर दिया जाता है, तो उस पर आप देखिए, मैंने उस बारे में बड़ा तफसीली अपना मौक़िफ़ दे दिया है। दूसरी बात मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी, जो आपने कहा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात की आपने, कि इमरान खान साहब के ख़िताब का रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है, तो आवाम के लिए खुशखबरी है कि इस्तीफ़ा देने के ऐलान की रिकॉर्डिंग शुरू हो गई है। और उसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि इमरान खान साहब जो ख़िताब है ना, वो दरवाज़े बंद करके, कुंडियाँ लगा कर, TV के ऊपर रिकॉर्डिंग करके ना करें। अगर अवामी रिलीफ़ पैकेज है ना, तो जाएं मार्केट में, इतवार बाज़ार में, सब्ज़ी मंडी में, फल फ्रूट की मंडी में, बाज़ार में खड़े होकर अगर जुर्रत रखते हैं, अगर ये अवामी रिलीफ़ पैकेज है तो अगर जुर्रत रखते हैं तो जाएं बाज़ार में जाकर, मंडी में जाकर अवामी रिलीफ़ पैकेज का ऐलान करें। जनरल बताएं कि कौमी सलामती, पार्लिमानी कौमी सलामती का इजलास बुलाया जा रहा है, कौमी असम्बली का इजलास भी जुम्मे को बुलाया गया है, और उसके बाद शाम को कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जा रहा है। क्या नून और अपोजिशन इस कौमी सलामती के इजलास में इमरान खान साहब की थोड़ा सा पहले मैंने आपसे उन्होंने ये भी कहा है कि चाहे एक वोट से हो हमने ये करा देनी है लेजिस्लेशन, जब वो लेजिस्लेशन करा लेंगे, साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि हम बाद में मुशावरत कर लेंगे। वो कौन सी मुशावरत होगी जो लेजिस्लेशन के बाद होगी, और उसका क्या मानी होगा? वो कहते हैं कि ये हमेशा अपने से भाग जाती है,
बातचीत से? आया वाकई आप लोग भाग जाते हैं बातचीत देखिए, से? हम पहले कह चुके हैं कि अब मुशावरत सिर्फ ये इसलिए कर रहे हैं कि इन्होंने सिर्फ अपने आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई, कार्टल्स, माफिया और ATMs को रिलीफ देना है। हम इस किस्म की किसी मुशावरत का हिस्सा नहीं बनेंगे। हम लोगों ने अपना हिसाब और एहतसाब का हिसाब दे दिया है। अब बारी है इन, और ये जो हैं ये अवाम के चोर हैं, ये अवाम के मुजरिम हैं, ये महंगाई पाकिस्तान में करने के मुजरिम हैं। इनको रिलीफ और NRO देने के लिए किसी किस्म की कोई मुशावरत नहीं होगी। और आपका जो सवाल था कि किसी किस्म की इमरान खान साहब की सरबराही में कौमी सलामती की मीटिंग हो, महंगाई कम करने का इजलास हो, या किसी भी किस्म का पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देने का इजलास तलब किया जाए, वो मानी खेज़ होगा और मुज़हका खेज़ होगा। मरीम साहब ये बता दें कि ये बातें चल रही हैं, आप सोशल मीडिया पे भी देखते हैं, हुकूमत की बात कर रही है कि कोई राब्ते हो रहे हैं मुस्लिम लीग नून की क़यादत के और एस्टैब्लिशमेंट की, कोई ऐसी बात? बिल्कुल राब्ते हो रहे हैं। आपने बिल्कुल सही कहा कि अवामी राब्ता मुहिम जो है वो पिछले 2 हफ्ते से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की महंगाई के ख़िलाफ़ जारी है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का राब्ता अब सिर्फ अवाम के साथ होगा, और अवाम की जो राय है वही इमरान खान साहब के इस्तीफ़े का सबब बनेगा। एस्टैब्लिशमेंट से कोई रब्ता नहीं हो रहा? मैंने जवाब दे दिया। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। और नहीं अभी